بسم اللہ الرحمن الرحیم کل منڈی سکول کے پرائمری میڈل ہائی سکول میں جو پروگرام ہوا ایک شاندار پروگرام ہوا اس میں جتنے محکمہ تعلیم کے جتنے حضرات سیاسی نمائندگان دیگر معززین علاقہ جتنے بھی لوگ آئے میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور خصوصی طور پر چونکہ ہم تو یہاں سارے ضلع مانسہرہ تحصیل بالاکوٹ کے مقامی تھے خصوصی طور پر میں اپنے بھائی منیر احمد زاہد صاحب کا اور اپنی بہن صفورہ زاہد صاحبہ کا اور آخر میں میڈیا ٹیم کا اور خصوصی طور پر اپنے بہت ہی محترم بھائی جن کے ساتھ میرا ایک دلی لگاؤ دلی رشتہ ہے جناب میر افضل گلزار صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور میرے ایک اور بہت پیارے بھائی جو فلائی کاموں میں آگے آگے ہیں صابر محبوب صاحب کا اور دیگر جتنے منتظمین ہیں اس پروگرام کو جن میرے دوستوں نے ارینج کیا میری جی بابا ویلفیئر کے جو میرے دوست تھے بھائی تھے سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق سب کو جزائے خیر دے اور اس طرح کے فلاحی کاموں میں ہم سب کو بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے والسلام۔